بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں تہاڈا میزبان محمد ریاض، تے تسی ویکھ رہے ہو ریاض احمد ٹی وی ایچ ڈی۔ سب تو پہلے ساڈے چینل نو کرو سبسکرائب، نال ہی بیل آئیکن دے بٹن نو دباؤ تاکہ ہر نویں آون والی تمام ویڈیو تہاڈے دوستاں تک پہنچدی رہے۔ تو دوستو، یہ نیاز احمد بھائی ہیں، ان کے پاس یہ تین بچھڑیاں ہیں، ایک چولستانی ہے اور دو سائیوال۔ یہ چیک کریں، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر کی یہ بچھڑیاں ہیں، یہ چیک کریں۔ کھیری منہ سے ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر ہیں ان کے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ لوکیشن جو ہے ضلع بہاون نگر ہے اور شہر ہارون آباد ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس اور بھی جانور موجود ہوتے ہیں 24 گھنٹے۔ تو جو بھی جو دوست جس قسم کی نسل کے جانور خریدنا چاہتا ہے، آپ کی سکرین کے اوپر نمبر چل رہا ہے نیاز احمد بھائی کا، تو اس نمبر پہ رابطہ کریں تو آپ کو بالکل مناسب ریٹ کے ساتھ یہ مل جائیں گی۔ ریٹ ان کا نہیں بتایا انہوں نے، یہ دیکھیں۔ اگر آپ آن لائن خریدنا چاہتے ہیں تو پورے پاکستان میں ہوم ڈیلیوری بھی کرتے ہیں۔ اگر آپ گھر آنا چاہتے ہیں ڈیرے پہ، تو کھانے پینے کی تمام سہولیت موجود ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر کی یہ بچھڑیاں ہیں ان کے پاس۔ منہ سے کھیریاں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر کی۔ اس کی عمر جو ہے چولستانی کی نسل کی بچھڑی کی 16 مہینے ہوگی، اور دوسروں کی 2-2 سال ماشاءاللہ عمر ہے۔ تو ان کے کلر چیک کریں ماشاءاللہ، ان کی جالر، لینتھ، ہائٹ، ویل چیک کریں ماشاءاللہ، بہت ہی پیارے کلر کی یہ بچھڑیاں ہیں۔ تو جو بھی دوست خریدنے کا شوق رکھتا ہے، آپ کی سکرین کے اوپر نمبر چل رہا ہے، تو اس نمبر پر رابطہ کریں تو آپ کو بالکل مناسب ریٹ کے ساتھ یہ مل جائیں گی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، آپ کو تسلی کروا رہے ہیں، کھلی چھوڑی ہوئی ہے، یہ دیکھیں، تاکہ آپ کو تسلی ہو سکے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اصیل، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہیں۔ تو جو بھی دوست خریدنے کا شوق رکھتا ہے، آپ کی سکرین کے اوپر نمبر چل رہا ہے، تو اس نمبر پر رابطہ کریں تو آپ کو بالکل مناسب ریٹ کے ساتھ مل جائیں گی۔ ان کا ریٹ نہیں بتایا انہوں نے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، کلر چیک کریں بچھڑیوں کا، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بچھڑیاں ہیں ان کے پاس، یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ تو دوستو، اگر آپ ہمارے چینل ریاض احمد ٹی وی ایچ ڈی پر نئے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ ہی آ جائے گا بیل آئیکن، اس کو بھی پریس کیجئے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر ہیں ان کے۔ تو اگر آپ آن لائن خریدنا چاہتے ہیں تو پورے پاکستان میں کارگو کرتے ہیں۔ اگر آپ ڈیرے پہ آنا چاہتے ہیں تو کھانے پینے کی تمام سہولیت موجود ہے۔ لوکیشن جو ہے ضلع بہاون نگر ہے، تو شہر ہارون آباد ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر کی بچھڑیاں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، کھیری منہ سے ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر ہیں ان کے۔ تو دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کریں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا کلر ہے بچھڑیوں کا، ایک چولستانی ہے اور دو سائیوال آپ کے سامنے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ چولستانی چیک کریں ماشاءاللہ، کلر چیک کر لیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیارے کلر کی ہیں۔ تو جو بھی دوست خریدنے کا شوق رکھتا ہے، آپ کی سکرین کے اوپر نیاز احمد بھائی اور نمبر چل رہا ہے، انہیں تو رابطہ کرو تو بالکل مناسب ریٹ در ساتھ مل جا سن۔ اگر آپ آن لائن خریدنا چاہتے ہیں تو کارگو کی سہولت بھی موجود ہے ان کے پاس۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، پورے پاکستان میں ہوم ڈیلیوری کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں چولستانی نسل کی بچھڑی ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کلر کی، یہ دیکھیں سائیوال ہے، یہ سائیوال، یہ چیک کریں ماشاءاللہ۔ تو دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں۔ تو ملیں گے دوسری ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔